कुछ दुआएं भी याद कर लो। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैय्उन फिल अर्ध वला फिस समाई वहुव अस्समीउल अलीम। जो तीन मरतबा पढ़ लेता है सुबह शाम तक उस पर कोई नागहानी मुसीबत नहीं आती, कोई चीज़ उसे दुख नहीं देती, कोई उसको ज़र्र रसान चीज काटेगी नहीं। أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق، جہاں بھی جاؤ یہ پڑھ لو، جب تک وہاں سے چلے نہ جاؤ گے کوئی زہریلا جانور، کوئی زہریلی چیز اور کوئی چیز تمہیں نقصان نہیں دے گی۔ آج ڈاکٹرز کہتے ہیں نا کہ گیدرنگ سے تھوڑا سا دور رہو کرونا وائرس کے لیے، جہاں بھی جاؤ جہاں بھی اترو یہ دعا پڑھو، رب کی حفاظت میں چلے جاؤ۔ کسی شخص کو موت نہ آئی ہو، شرط یہ ہے اس کے پاس یہ سات مرتبہ دعا پڑھو، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ یہ سات مرتبہ پڑھ کے دم کرو، اگر موت نہیں آئی تو اللہ اسے ضرور شفا دیں گے۔ صحابی کہتے ہیں کیا کروں جب سے مسلمان ہوا ہوں، جس میں بہت درد رہتی ہے، فرمایا جہاں درد رہتی ہے ہاتھ رکھو، بسم اللہ یہ پڑھو، اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، یہ سات مرتبہ پڑھ کے دم کرو تین مرتبہ۔ صحابی کہتے ہیں میں دم کیا دوبارہ جسم میں کبھی درد نہیں ہوئی،